الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين اور بے تکلف تم لڑو اللہ کی راہ میں ان لوگوں کے ساتھ جو نقض عہد کر کے تمہارے ساتھ لڑنے لگے اور از خود حد معاہدہ سے نہ نکلو. واقعی اللہ تعالی حد قانون شرعی سے نکلنے والوں کو پسند نہیں کرتے. اور ان کو قتل کرو جہاں ان کو پاؤ اور خواہ ان کو نکال باہر کرو جہاں سے انہوں نے تم کو نکلنے پر مجبور کیا ہے. اور شرارت قتل سے بھی سخت تر ہے. اور ان کے ساتھ مسجد حرام کے قرب و نواح میں کہ حرم کہلاتا ہے قتال مت کرو جب تک کہ وہ لوگ وہاں تم سے خود نہ لڑیں. ہاں اگر وہ کفار خود ہی لڑنے کا سامان کرنے لگیں تو تم بھی ان کو مارو. ایسے کافروں کی جو حرم میں لڑنے لگیں ایسی ہی سزا ہے. پھر اگر وہ لوگ اپنے کفر سے باز آ جاوے اور اسلام قبول کر لیں تو اللہ تعالی بخش دیں گے اور مہربانی فرما دیں گے. اور ان کے ساتھ اس حد تک لڑو کہ فساد عقیدہ یعنی شرک نہ رہے اور ان کا دین خالص اللہ ہی کا ہو جاوے. اور اگر وہ لوگ کفر سے باز آ جاویں تو سختی کسی پر نہیں ہوا کرتی بجز بے انصافی کرنے والوں کے. ان آیات میں احرام اور حرم میں قتال کے متعلق احکامات ہیں. اور چونکہ حرم اور احرام میں قتال کرنے کے متعلق احکامات واقعہ حدیبیہ اور عمرۃ القضاء کے متعلق, اس لیے اس مناسبت سے صلح حدیبیہ کا واقعہ گزشتہ شروع ہوا تھا. گزشتہ ایک بات رہ گئی تھی, وہ یہ کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مکہ معظمہ میں روک لیے گئے تھے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی متعلق یہ خبر کہ وہ شہید کر دیے گئے ہیں بیعت لی تھی, اور تمام صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی, اس موقع پر جب سب لوگ بیعت ہو چکے تھے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بایاں ہاتھ
اپنے داہنے ہاتھ پر رکھ کر کے فرمایا کہ یہ عثمان کی طرف سے بیعت ہے. چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اس کو اپنے لیے شرف اور فضیلت کی چیز سمجھتے تھے اور فرماتے تھے کہ میرا داہنا ہاتھ کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں ہاتھ کے مقابلے میں جو آپ نے اپنا بایاں ہاتھ میری طرف سے رکھا تھا. اور ہے بالکل واقعتاً. خیر یہ بات رہ گئی تھی. اسی سے استدلال کرتے ہوئے علماء نے لکھا ہے, چونکہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مکہ معظمہ میں ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام حدیبیہ میں ان کو بیعت فرما رہے ہیں, غائبانہ بیعت بھی جائز ہے. یعنی کسی وجہ سے اگر کوئی شیخ کی خدمت میں حاضر نہیں ہو سکتا اور شیخ کسی مصلحت کی بنیاد پر کسی غائب کو بیعت کر لے, یہ اس سے ثبوت ہے. اور دیکھا ہے حضرت دامت برکاتہم کو بھی دیکھا کہ خطوط میں بارہا بیعت فرماتے ہیں, مستورات کبھی حاضر نہیں ہوتی ہے اور خط آتے ہیں. اسی طرح بہت سارے مرد اپنے حاضری کا عذر پیش کرتے ہیں, حضرت دامت برکاتہم خط میں ہی ان کو غائبانہ بیعت فرما لیتے ہیں. اور یہ مشائق کے یہاں سلسلہ جاری ہے. تو اس کی اصل یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبکہ وہ موجود نہ تھے بیعت کی تھی. خیر آگے بڑھتے ہوئے سہیل ابن عمر آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک فالی لیتے ہوئے فرمایا تھا قد سوہل لکم من امرکم, تمہارا معاملہ اب سہولت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے. صحابہ سے فرمایا تھا اور ایسا ہی ہوا. سہیل ابن عمر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کے متعلق بات چیت کرنے لگے. اور چونکہ وہ خود فارمولہ لے کر آئے تھے, صلح کی ساری پالیسی وہی لے کر کے آئے تھے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پہلے سے کوئی بات تھی نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد تھی. سہیل بات کر رہے آپ علیہ السلام سے, طویل دیر کے بعد صلح کے شرائط وغیرہ جب طے ہوئے تب صلح نامہ کو لکھنے کا موقع آیا. چنانچہ جب لکھنے کا موقع آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب تھے لکھنے والے تھے, آپ نے فرمایا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو سہیل ابن عمر نے کہا کہ رحمان کون ہے ہم نہیں جانتے ہیں. یہ ہٹ دھرمی تھی, ایک طرح کا انکار تھا, اس لیے آپ رحمان کو نہ لکھے. پرانے دستور کے مطابق جو ہمارے یہاں رائج ہے اسی کو آپ لکھے بسمک اللہم. تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں ہی فرما چکے تھے کہ جس چیز میں اللہ کی تعظیم اور شاعر اللہ کی تعظیم ہوگی سب کو میں قبول کر لوں گا, تو اللہ کے نام سے لکھنا تھا. اب رحمان نہ لکھوائے تو کوئی حرج کی بات نہیں تھی. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ لکھو بھائی پرانے دستور کے مطابق بسمک اللہم, یہ لکھا گیا. یہ بھی سنت ہے جب بھی کوئی چیز لکھی جائے تو پوری بسم اللہ لکھی جائے, بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لکھا جائے.
مختصر بھی لکھ لے تو گنجائش ہے، جیسے بسمک اللہم یہ تو مجبوری میں لکھنا پڑا ہے، اسی طرح ہم لوگ بسم ہی تعالی یہ، لیکن ہم کو چونکہ کوئی مجبوری نہیں ہے اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے بادشاہوں کو بھی خطوط لکھے ہیں تو اس میں پوری بسم اللہ لکھی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہے آپ نے، جبکہ وہ بادشاہ ابھی اسلام نہیں لائے ہیں، مخالف ہیں، ان کے پاس بھی جا رہا ہے خط تو پوری بسم اللہ کے ساتھ لکھ کر کے جا رہا ہے، اور یہ سنت ہے، اس سنت کو اختیار کرنا چاہیے، ہم کسی کو لکھے مضمون تو 786 یہ بسم اللہ کی سنت ادا کرنے والا نہیں ہے، اس سے بسم اللہ کی سنت ادا نہیں ہو رہی ہے، صاف طور پر فقہا نے اس کی تصریح کی ہے، اس لیے 786 نہیں لکھنا چاہیے۔ جہاں تک اس لیے ہم نہیں لکھتے، یہ در حقیقت ایک شیطانی چرخہ ہے اور سنت کو چھڑانے کا ایک بظاہر سبب ہے، حقیقت کچھ بھی نہیں ہے کہ بے ادبی ہوگی، شادی کارڈ میں ہم بسم اللہ نہ لکھے یا اور چیزوں میں بسم اللہ نہ لکھے، اس لیے کہ بسم اللہ لکھیں گے تو بے ادبی ہوگی، لوگ کہاں ڈالیں گے، کہاں رکھیں گے، کیا ہوگا، گناہ ہوگا، تو یہاں پر زیادہ خطرہ تھا کہ غیر کے نام پر خط جا رہا ہے، حتیٰ کہ کسرا نے تو آپ کا والا نامہ پھاڑ دیا، چاک کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کچھ احساس بھی ہو چلا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ لکھنے کو نہیں چھوڑا ہے۔ جہاں تک بے ادبی ہے تو جو کرے گا وہ بھگتے گا، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں کہ ہم نے لکھا اس لیے ہم ذمہ دار نہیں ہیں، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، جو بے ادبی کرے گا، جو کچرے میں ڈالے گا، جو یوں ہی تحقیر والی جگہوں پر، اہانت والی جگہوں پر رکھے گا، بے ادبی کرے گا، وہ اس کا ذمہ دار ہے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، تو ہم کیوں چھوڑے بسم اللہ لکھنے کو؟ اس لیے اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ کی عادت رہی ہے کہ لکھنے کے موقع پر آپ نے بسم اللہ کو ہمیشہ لکھوایا ہے۔ تو خیر، یہاں مجبوری میں بسمک اللہم، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا ما قضا علیہ محمد رسول اللہ، لکھو کہ یہ وہ صلح نامہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اللہ کے رسول ہونے کی حیثیت سے ہے۔ سہیل نے پھر کہا کہ محمد رسول اللہ میں جو آپ رسول اللہ لکھ رہے ہیں اس کو نہ لکھوائیے، اگر آپ کو ہم رسول اللہ مانتے تو بیت اللہ سے کیوں روکتے، عمرہ کرنے سے کیوں روکتے، اس لیے آپ اس کو نہ لکھوائیے، محمد ابن عبداللہ لکھوائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ اس کو مٹا کر کے محمد ابن عبداللہ لکھو، اور یہ بھی فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں چاہے تم جھٹلاتے رہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انتہائی ادب کی بنیاد پر اور انتہائی عظمت کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ادب سے عرض کیا کہ میں اس کو نہیں مٹاؤں گا، حکم نہ ماننا نہیں ہے، ہاں یہ سمجھ لینا، اس لیے سمجھاتے ہوئے میں نے کہا کہ انتہائی ادب
اور انتہائی تعظیم کی وجہ سے ادباً عرض کیا ہے. اور اس کی مثال ہے, یہاں ایک بات اور سمجھا دوں, دو چیزیں ہیں اس کو سمجھنا ہے. ایک ہے الامر فوق الادب, کہ ادب سے بڑھ کر کے حکم کو ماننا, کہ جیسے مثال کے طور پر کہ بھئی استاد محترم نے کہا اس لیے میں بیٹھ کر کے تقریر کر رہا ہوں گرچہ میں اس لائق نہیں ہوں, اور پھر الامر فوق الادب کہ استاد کے سامنے بیٹھنا کرسی پر اور بیان کرنا ادب کے خلاف ہے لیکن استاد کا حکم ہے, اس لیے الامر فوق الادب. یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز ہے الادب فوق الامر. الادب فوق الامر حکم ہے لیکن حکم کے مقابلے میں ادب بجا لانا ہے, یہ ہے. اب اس میں کون سا افضل ہے وہ بھی سمجھے ہم. الامر فوق الادب, ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو عمر بن عوف میں صلح کرانے کے لیے گئے ظہر کی نماز کے بعد, اور آپ کو عصر کے وقت واپس آ جانے کی امید تھی, لیکن ہم سمجھتے آج بھی ہمارے کے صلح کے معاملے سلجھانے کے لیے اپنا جو ٹارگیٹ ہو پورا ہو بھی اور اکثر نہیں ہوتا ہے, آج بھی یہ ماحول ہے. تو اس امید پر کہ ممکن ہے کہ میں عصر کی نماز میں واپس نہ آ سکوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ میں نہ آؤں تو آپ آگے بڑھ جانا اور نماز پڑھانا, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی آپ نے فرمایا تھا کہ عبد الرحمن ابن عوف سے نماز پڑھوا لینا اگر میں نہ آ سکا. اتفاق ایسا ہوا کہ کچھ دیر ہی ہو گئی, ادھر عصر کا وقت ہو گیا, سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان پڑھی, اور جب نماز کا وقت آیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نہ تھے تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے, نماز شروع کر دی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز چالو تھی نے تشریف لے آئے اور نماز میں شامل ہو گئے. دیگر صحابہ کرام نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو متنبہ بھی کیا, لیکن چونکہ آپ علیہ السلام فرما گئے تھے اس لیے الامر فوق الادب. اب ادب کا تقاضا یہ تھا کہ عبد الرحمن ابن عوف پیچھے آ جاتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ جاتے, لیکن حکم کو اپنے سر اور آنکھوں پر رکھتے ہوئے انہوں نے نماز پڑھائی اور پیچھے نہیں ہٹے. یہ ہے الامر فوق الادب. الادب فوق الامر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے اخیر میں جب آپ مسجد سے جانے سے معذور ہو چکے تھے, صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی جگہ پر امامت کے لیے مقرر فرمایا اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نماز پڑھانے لگے. ایک وقت آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو افاقہ ہوا اور مسجد جانے کی, گرچہ حضرت عباس اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سہارے گئے لیکن مسجد تشریف لے گئے. نماز شروع ہو چکی تھی, صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں, لیکن آپ علیہ السلام جب تشریف لے گئے تو صدیق اور آپ علیہ السلام نے صدیق اکبر کے پیچھے ہٹنے پر منع بھی فرمایا کہ تم ہی نماز پوری کراؤ, لیکن صدیق اکبر پیچھے ہٹ گئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بقیہ نماز کو پورا فرمایا. یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل ہے. آپ نے حکم دیا ہے پڑھانے کا,
چالو نماز میں بھی آپ نے اشارے سے فرمایا کہ تم ہی نماز پوری کراؤ، لیکن اس کے باوجود بھی ادب کا تقاضا کہ وہ پیچھے آ رہے ہیں اور آپ علیہ السلام کے حکم کو نہیں مان رہے ہیں. یہ ہے ادب حکم سے بڑھ کر ہے. یہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا عمل ہے جو سارے انبیاء کے بعد تمام امتوں میں بالاتفاق افضل ہے. اور یہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا عمل ہے. اس اعتبار سے ہم دونوں کی حیثیت بھی سمجھ سکتے ہیں. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی خلفائے راشدین میں سے ہیں، اور خلفائے راشدین کا بھی مقام عبد الرحمن ابن عوف سے بڑھا ہوا ہے. یہ بھی ادب کو اوپر رکھ رہے ہیں، حکم کو نہیں مان رہے کہ میں نہیں مٹاؤں گا. مجھے سمجھانا ہے کہ ادب بہت بڑی چیز ہے، گرچہ حکم ہو لیکن شیخ موجود ہے، شیخ کی موجودگی میں ادب کو ملحوظ رکھا جائے، استاذ موجود ہے، استاذ کی موجودگی میں ادب کو ملحوظ رکھا جائے، ماں باپ موجود ہے، ماں باپ کی موجودگی میں اولاد کو ادب ملحوظ رکھا جائے، بڑے بھائی ہیں، اپنے سے عمر میں، اپنے سے مقام اور مرتبے میں بڑے ہوئے ہیں، ان کا لحاظ رکھا جائے. یہ ادب کا تقاضا ہے، اور ادب سے بہت ساری چیزیں حاصل ہوتی ہیں. یہ ضمناً بات ذرا سمجھانی تھی. عام متن ہمارے سامنے ایک ہی پہلو کہ الامر فوق الادب، کہ بھئی امر ہے اس لیے کر رہا ہوں اور ادب کو چھوڑ رہا ہوں، لیکن ادب کو لازم پکڑے رہنا چاہیے. ہاں کوئی مجبوری ہے یا پھر اصرار ہی ہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن عام معاملات میں ادب کو ملحوظ رکھنا چاہیے. خیر ضمناً بات آئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرمایا کہ میں نہیں مٹاؤں گا اپنے ہاتھ سے، اس لیے کہ آپ رسول اللہ ہی ہے، آپ علیہ السلام بھی چونکہ آپ کے حکم کا انکار نہیں تھا، ادب تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ناراضگی کا دور دور تک بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اظہار نہیں فرمایا. سمجھتے تھے کہ ادب کی بنیاد پر کر رہے ہیں، اس لیے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ اچھا بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انگلی رکھ کر بتایا کہ یہ محمد کے بعد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس کو مٹایا، اور پھر یہ بھی آپ کا معجزہ جیسا کہ مورخین نے اور بعض محدثین نے نقل کیا کہ امی ہونے کے باوجود لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، اس کے باوجود آپ نے ابن عبداللہ لکھا، محمد ابن عبداللہ. اس کے بعد صلح کی شرطیں لکھی گئی، پہلے نمبر پر کہ 10 سال تک ہماری صلح رہے گی، ہم تم سے نہیں لڑیں گے، تم ہم سے نہیں لڑو گے. ہمارا آپس میں جن جن لوگوں کے ساتھ معاہدہ ہے اور تمہارا جن جن لوگوں کے ساتھ معاہدہ ہے ان سے بھی، کہ تمہارے جن لوگوں کے ساتھ معاہدہ ہے ہم ان سے نہیں لڑیں گے، ہمارے ساتھ جن لوگوں کا معاہدہ ہے ان سے تم بھی نہیں لڑو گے. یعنی سمپورن شانتی، کلی طور پر صلح، عدم قتال. دوسری شرط لکھی گئی کہ مکہ معظمہ سے اگر کوئی اپنے ولی یا آقا کی اجازت کے بغیر مدینہ منورہ آئے تو اسے واپس کر دیا جائے، چاہے وہ مسلمان ہو کر ہی آئے. مکہ معظمہ سے جو بھی جائے مدینہ منورہ، اور اس کے بڑے کی اجازت کے بغیر ہے تو واپس کرنا ہوگا، مسلمان
ہو کر بھی جائے تو، اور اگر مدینہ منورہ سے کوئی مکہ معظمہ آتا ہے تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا، یہ بھی لکھ لیا گیا، صحابہ کے اوپر اثر پڑ رہا ہے۔ مسلم شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہے کہ وہاں سے کوئی مسلمان ہو کر کے آئے تو واپس کر دیا جائے اور یہاں سے کوئی جائے تو واپس نہ ہو؟ یہ بڑی کڑی شرط ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ یہاں سے اگر کوئی جائے گا تو اس کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، گویا کہ آپ نے اشارہ کر دیا کہ ایسا ہونے والا نہیں ہے، اور تاریخ نے نوٹ کیا سیرت میں کہ ایک واقعہ بھی ایسا پیش نہیں آیا کہ مدینہ منورہ سے کوئی مکہ معظمہ گیا ہو، اور اگر وہاں سے کوئی آتا ہے اور مسلمان ہو کر کے آتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولیں گے۔ صحابہ کو سمجھایا لیکن آپ علیہ السلام کی بات پر لبیک کہا انہوں نے، تھوڑے دل برداشتہ تھے۔ آگے شرط لکھی گئی کہ اس سال آپ کو بغیر عمرہ کیے ہوئے واپس جانا ہے، احرام کی حالت میں ہے، حدی کے جانور ساتھ میں ہیں، لیکن شرط کہ واپس جانا ہے۔ آئندہ سال عمرہ کرنے آئیں گے لیکن 3 دن تک ہی رہنا ہوگا مکہ معظمہ میں، 3 دن سے زیادہ نہیں، اور ساتھ میں ہتھیار بھی نہیں ہوں گے، بلا ہتھیار کے صرف تلوار ہوگی اور وہ بھی نیام میں ہوگی، کھلی تلوار لے کر کے نہیں۔ اور جن قبائل کو جن کے ساتھ ہونا ہے وہ ان کے ساتھ ہو سکتے ہیں، قبائل کے اوپر بھی کوئی جبر نہیں۔ یہ صلحیں، صلح کے شرائط لکھے جا رہے تھے، ابھی مکمل نہیں ہوئے، کہ سہیل ابن عمر کے لڑکے صاحبزادے حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ جو مکہ معظمہ میں اسلام لا چکے تھے اور کافروں کی قید میں تھے اور طرح طرح کی اذیتوں سے ستائے جاتے تھے، وہ کسی طرح سے چھوٹ کر بھاگ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ باپ سہیل ابن عمر نے کہا کہ یہ پہلا ہی واقعہ ہے کہ شرط کے مطابق واپس کیا جانا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی ابھی صلح نامہ لکھا جا رہا ہے اور دستخط کسی بھی طرف سے ہوئے نہیں ہیں، گویا کہ ابھی صلح مکمل نہیں ہوئی ہے، صلح مکمل ہونے کے بعد ان کے شرائط پر عمل درآمد ہوگا، لہذا یہ صلح نامہ طے ہونے سے پہلے ہے، اس لیے شرائط صلح اس کے اوپر فٹ نہیں ہوتی، واپس نہ کیا جانا چاہیے۔ تو سہیل اڑ گئے کہ ورنہ ہمارے یہ صلح ختم ہو جائے گی، ہم اسے منظور نہیں کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اصرار کیا، نہیں مانے، یہ نہیں مانے اس لیے کہ وہ بعد میں اسلام لائے ہیں، اس لیے گزشتہ بھی میں نے کہا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ اچھا بھائی یوں ہی ہم کو دے دو، صلح نامہ کو ابھی رکھو، تمہاری طرف سے ایک بھائی پروفٹ، ایک نفع، ایک فائدہ یوں ہی ہمیں دے دو۔ کہا کہ وہ بھی منظور نہیں۔ عظمت بیت اللہ کے پیش نظر آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے بھائی لے جاؤ واپس۔ ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ بڑی حسرت کے ساتھ اور بڑے افسوس کے ساتھ واپس کیے جانے پر مسلمان اور صحابہ کرام کے سامنے کہ کیا میں واپس کیا جا رہا ہوں،
ان لوگوں کے ہاتھ میں جو مجھے ستا رہے ہیں، جو میری جان لیوا ہے، مجھے کفر کے اوپر واپس لانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو جندل، اصبر واحتسب، صبر کرو، ثواب کی امید رکھو، فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ لَكَ فَرْجًا وَمَخْرَجًا، بہت جلدی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی اور راستہ ہموار کریں گے۔ واپس کیے گئے، صلح نامہ لکھا گیا، مسلمانوں کی طرف سے جن لوگوں نے دستخط کیے تھے صلح نامہ پر، حضرت ابوبکر، عمر، حضرت علی، چونکہ عثمان تو ابھی مکہ معظمہ میں ہی تھے، گرچہ بعض محدثین نے لکھا ہے کہ حضرت عثمان واپس آ گئے تھے صلح نامہ طے ہوتے وقت، اور اس میں دستخط میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی تھے دستخط کرنے والوں میں۔ عبد الرحمن ابن عوف، ابو عبید ابن الجراح، محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہم، ان لوگوں کے دستخط تھے۔ اور مشرکین کی طرف سے حویطب ابن عبد العزا، سہیل ابن عمر، مکرز ابن حفص، ان لوگوں کے دستخط تھے۔ دستخط ہو گئے، صلح مکمل ہو گئی، دو تحریریں ہوئی، ایک تحریر سہیل نے اپنے پاس رکھی اور ایک تحریر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی۔ صلح ہونے کے بعد نبی اکرم، اب چونکہ عمرہ تو اس سال موقوف ہو گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے، جن کے پاس حدی کے جانور تھے، ان کو حدی کے جانور ذبح کرنے کا حکم دیا، اور چونکہ حدی کا جانور حدود حرم میں ہی ذبح کیا جائے گا اور حدیبیہ کا اکثر حصہ حرم میں تھا اور صحابہ کا جو قیام تھا وہ بھی حرم میں ہی تھا، تو وہیں ذبح کر دے کافی ہے، تو جانوروں کو ذبح کرنے کا اور صحابہ کرام کو حلق کرا کر کے اپنے عمرے کا احرام کھولنے کا حکم دیا۔ لیکن کسی بھی صحابی نے آپ علیہ السلام کے حکم کو نہیں مانا، کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ آپ نے تین مرتبہ ارشاد فرمایا لیکن ایک بھی صحابی تیار نہیں ہے۔ اس سفر میں ازواج مطہرات میں سے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ساتھ تھی، جہاں پر خیمہ تھا بنا ہوا، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جس خیمے میں تھی، آپ رنجیدہ ہو کر کے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گئے اور صحابہ کا حال بطور شکایت کے پیش کیا، نہیں مان رہے ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پوری امت کی طرف سے اللہ جزائے خیر نصیب فرمائے، معاملہ سمجھ گئی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ یہ آپ کے حکم کے انکار کے طور پر نہیں مان رہے، ایسا نہیں ہے، یہ صلح جو ہوئی ہے اس کی وجہ سے، اور چونکہ بڑے کڑے شرائط ہیں اور سارے صحابہ اور مسلمانوں کے خلاف ہیں، ان کے دل ٹوٹ چکے ہیں، یہ بڑے غم زدہ ہے، رنجیدہ ہے، اور جب آدمی غم میں ہوتا ہے تو پتہ نہیں چلتا، کوئی کچھ بھی کہے وہ اپنے، اور انتہائی غم میں، جیسے وفات نبوی کے موقع پر سیدنا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ حال تھا، کوئی سلام کر رہا ہے جواب نہیں دے رہے ہیں، بالکل خاموش بیٹھے۔ حضرت عمر نے حضرت ابو بکر سے شکایت بھی کی رضی اللہ عنہما کہ عثمان میرے سلام کا جواب نہیں دیتے ہیں، یہ غم تھا، اور انتہائی جب غم ہوتا ہے تو آدمی کو بسا اوقات استحضار نہیں رہتا ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ بات آپ کے ذہن میں بٹھائی تسلی کے لیے،
اور بعض شرح اور بعض محدثین نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم آپ علیہ السلام کے خواب کو جو آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں مکہ معظمہ میں داخل ہو کر امن کے ساتھ اور کچھ لوگوں نے حلق کرایا ہے اور کچھ نے قصر کروایا ہے تو صحابہ کرام سمجھے تھے کہ یہ انہو وحیون کہ وحی ہے اور اسے پورا ہونا ہے یقینی طور پر. تو باوجود یہ کہ یہ شرط کہ اس سال آپ عمرہ نہیں کر سکیں گے واپس جائیں گے اللہ پر یقین کامل رکھتے ہوئے کہ وہ اللہ قادر ہے کوئی اور شکل پیدا فرما دے اور کوئی حکم نازل ہو جائے ہم احرام کھولنے میں جلدی نہ کریں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے باوجود صحابہ کرام نے جلدی نہیں کی. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رائے دی کہ آپ خود باہر تشریف لے جائیے اور آپ اپنے سر کا حلق کروائیے دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, آپ نے اپنے سر مبارک کا حلق کروایا, صحابہ کرام نے دیکھا سب فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور سب نے جن کے پاس حدی کے جانور تھے اس کو ذبح کیا اور پھر حلق اور قصر کروا کر کے انہوں نے اپنے عمرے کا احرام کھولا. اب انہیں یقین ہو گیا کہ اب حکم بدلنے والا نہیں ہے, وہی کے آنے کے ذریعے اب حکم بدلنے والا نہیں ہے, اب یقین ہو گیا. تو باوجود رنجیدہ اور کبیدہ خاطر ہونے کے بھی, محزون اور مغموم ہونے کے بھی, فوراً آمنا صدقنا سمعنا واطعنا فوراً حکم کی تعمیل کی اور سب نے عمرے کا احرام کھول دیا, حلال ہو گئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے ساتھ دو ہفتہ یہاں پر قیام کیا حدیبیہ میں, اور پھر دو ہفتہ قیام کرنے کے بعد جب ذوالحجہ شروع ہوا تو آپ مدینہ منورہ صحابہ کے ساتھ روانہ ہوئے. بیچ راستے میں پہنچے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اچھا بیچ میں یہ جو صلح ہو رہی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جندل کو واپس کرنے کے بعد حضرت عمر سے رہا نہیں گیا, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور پوچھا کہ آپ اللہ کے نبی برحق نہیں ہیں؟ کہا کہ ہیں. کیا ہم حق پر نہیں ہیں اور یہ لوگ باطل پر نہیں ہیں؟ کہا کہ بالکل. تو پھر ہم اس طرح دب کر کے کیوں صلح کر رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں, اس کے حکم کے مطابق کر رہا ہوں اور وہ مجھے غلبہ دے گا, وہ میرا معین اور مددگار ہے. لیکن تسلی نہیں ہوئی, جوش تھا, غم بھی تھا اور جوش بھی تھا. سیدھے اٹھ کر کے صدیق اکبر کے پاس پہنچے. لکھا ہے محدثین نے کہ اس موقع پر صدیق اکبر کا حال تمام صحابہ سے الگ تھا, سارے محزون غمگین ہے اور غم کا پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے, لیکن صدیق اکبر تسلی خاطر میں, جو آپ علیہ السلام کا حال تھا بالکل مطمئن تھے اس طرح صلح کرنے پر. ٹھیک صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا حال بھی بالکل اطمینان والا تھا, ان کے اوپر اس صلح کی وجہ سے کوئی رنج اور غم کے آثار کا دور دور تک اثر بھی نہیں دکھائی دے رہا تھا. یہ ایک بڑی فضیلت ہے کہ سب محزون ہیں, غم زدہ ہیں, لیکن یہ تسلی میں ہے. اور دوسری بات اس واقعے سے بھی کہ جو سوالات حضرت عمر نے نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے, صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر بھی, کیا آپ اللہ کے نبی برحق نہیں ہے؟ کہا کہ بالکل ٹھیک ہے, برحق نبی ہے. کیا ہم حق پر نہیں ہیں اور یہ باطل پر نہیں ہے؟ کہا کہ ہم حق پر ہیں اور وہ باطل پر ہے. تو پھر ہم کیوں دب کر کے صلح کرتے ہیں؟ کہا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے حکم کے مطابق کریں گے اور اللہ ان کا معین اور مددگار ہیں, ان کو غلبہ ہوگا. جو جواب
آپ علیہ السلام نے جن الفاظ میں دیے تھے، حالانکہ صدیق اکبر وہاں نہیں تھے، اسی لیے تو پھر اٹھ کر کے صدیق اکبر کے پاس آئے، اس کا مطلب کہ ان جوابات سے صدیق اکبر واقف نہیں ہے، لیکن اللہ کے فضل سے صدیق اکبر بھی وہی الفاظ میں جواب دے رہے، ٹو کاپی، اشارہ کہ بالکل جو کچھ یہاں ہے آپ کے بعد یہاں وہی آنے والا ہے، اور آپ کے بعد امت کی نیا کو یہی سنبھالنے کی صلاحیت رکھنے والے ہیں، تسلی ہے، یہاں بھی تسلی، جوابات جو ہیں یہاں بھی وہی جوابات ہیں، بالکل یہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر وہاں سے روانہ ہوئے، بیچ راستے میں سورہ فتح نازل ہوئی، انا فتانا پوری سورت نازل ہوئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت کے نزول کے بعد صحابہ کرام کو ایک جگہ قیام فرما کر کے جمع فرمایا، اور جمع فرمانے کے بعد یہ پوری سورت سنائی، تو کچھ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یہی فتح ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یہی فتح ہے اور عظیم فتح ہے۔ مدینہ منورہ پہنچے اور بالکل واضح لکھا ہے قاضی ایاز علیہ الرحمہ کے حوالے سے کہ فتح عظیم اس معنی کر ہے کہ بعثت سے اب تک جتنے لوگ مسلمان نہیں ہوئے تھے اس صلح کے بعد 2 سال میں مسلمان ہوئے، کیونکہ اب آنا جانا شروع ہو گیا، تعلقات جو بالکل ختم تھے لڑائی کے نتیجے میں وہ سب ختم ہو گئے ہیں، اب مل رہے ہیں، اور چونکہ آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کی تربیت کے نتیجے میں صحابہ کرام اخلاق کے مجسمے تھے، انہیں اب قریب آنے کا موقع ملا، اسلام کیا ہے ابھی تک اس کی ہوا تک بھی نہیں لگی تھی، اب قریب آ کر کے ان کو دیکھنے کا موقع ملا، سمجھنے کا موقع ملا، اور اللہ نے اپنے فضل سے ان سب کے بعد ان کے دلوں کو نرم کیا، اس لیے یہ چیز، یہ قریب آنے کے بعد، یہ تھوڑا بیچ میں رک کر کے، اور بالکل یہ واقعہ صحیح ہے اور تھوڑا سمجھانے بھی ہے، اس لیے کہہ رہا ہوں، ہم لوگ جہاں رہتے ابھی احمد آباد میں، ہمارے گھر حلقہ وغیرہ بھی چلتا ہے اور کچھ عورتیں آتی بھی ہیں، جب شروع شروع کا بالکل معاملہ تھا تو جو عورتیں آتی تھی وہ اپنے پڑوس والی عورتوں کو بھی ترغیب دے کر کے، تو قریب میں ہی رہتے ہیں تھوڑے، ایک گلی چھوڑ کر کے وہ کچھ نہ کچھ ہر مرتبہ عذر پیش کرے، جب انہوں نے اصرار کیا تو کہا کہ ان کے گھر تو نہیں جانے کا، وہ آپ علیہ السلام کو نہیں مانتے، یہ جملہ کہا، تو وہ جو دعوت دیتے تھے لانے کے لیے انہوں نے کہا کہ آپ علیہ السلام کون ہے، تم کو خبر ہے؟ کہا نہیں خبر ہے، یہ بالکل سچا واقعہ ہمارے ساتھ پیش آیا، اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، صاحب کہا کہ نہیں خبر ہے کہ آپ علیہ السلام کون ہے، وہ قریب آنے سے ڈالا جاتا ہے، روکا جاتا ہے کہ ان کے باتیں نہیں سننے کی، ان کے وہاں نہیں جانے کا، ایک مستقل، یہ تو آپ علیہ السلام تک بھی نہیں آتے تھے قریب میں، اس لیے اسلام کی ہوا نہیں لگی تھی، لیکن قریب آ کر کے دیکھا تو وہی اسلام سے آشنا ہو گئے، تو جو حق بات کو اللہ نے حق میں مٹھاس رکھی ہے، چاشنی رکھی ہے، اس لیے لوگ گرویدہ ہوتے ہیں تو کہ کچھ پلا دیتے ہیں نہ کچھ پھونک مار دیتے ہیں، تو یہ ہے حقیقت حال۔ خیر، مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے، اور آپ مدینہ منورہ میں قیام پذیر ہیں، معاملہ اسی طرح صلح کے مطابق چل رہا ہے، مکہ معظمہ سے حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لا کر مدینہ منورہ آ رہے ہیں، شرط کے مطابق واپس کیا جانا ہے، مکہ والوں نے لینے کے لیے 2 آدمیوں کو بھی بھیجا، یہ مسجد نبی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، وہ 2 آدمی آئے، انہوں نے مطالبہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرط کے مطابق واپس کیا،
یہ بہت اصرار کرتے رہے کہ اے اللہ کے رسول بہت ستایا جا رہا ہوں، تکلیفیں دی جا رہی ہے، اب واپس کریں گے، یہ لوگ مجھے اور ستائیں گے، تکلیفیں دیں گے، کفر پر مجبور کریں گے۔ آپ نے فرمایا انا لا نقدر، ہم عہد کا پاس کریں گے چونکہ شرط ہوئی ہے اور تم جا رہے ہو۔ آپ نے وہی بات تسلی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان قریب تمہارے لیے راستہ کھولیں گے، صبر سے کام لو، اور یہ کہہ کر کے واپس کر دیا۔ یہ دونوں ساتھی جو مکہ معظمہ سے آئے تھے لے کر واپس ہوئے، ذوالحلیفہ پہنچے، وہاں پہنچ کر تھوڑا آرام وغیرہ اور ساتھ میں کچھ توشہ کھجور وغیرہ تھی اس کو کھانے بیٹھے۔ حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ موقع اچھا ہے، ایک کے تعریف کی کہ تمہاری تلوار بہت شاندار ہے، تو حلقے کو حوالداری مل جاوے، آگڑا بھائی تمہاری آواز بہت اچھی ہے ذرا گا کر دکھاؤ نے۔ سیاڑ بھائی نے کہا، پوری کاگڑے بھائی کے منہ میں تھی اور سیاڑ بھائی نے دیکھا کہ پوری ہے، کاگڑے بھائی تمہاری آواز بہت اچھی ہے، ہلکے کو آواز، ہاں بہت اچھی آواز ہے، کہاں کہاں کرنا شروع کیا نا، وہ پوری لے کر کے چل بنے۔ آتا ہے ہم لوگوں نے پڑھا یہ قصہ کتابوں میں، تو ہلکے کو حوالداری ملی، کہا کہ ہاں بہت اچھی بڑھیا تلوار ہے اور کئی لوگوں پر آزمائی بھی ہے، کہا دکھاؤ نا، کہا لو لو۔ حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لے کر کے سیدھا وار کر دیا اور ٹھنڈا کر دیا۔ دوسرے ساتھی تھے، ظاہر بات ہے کہ ان کو تو جان کی ہی فکر ہوتی ہے، یہی دنیا ان کی مرکز ہے، انہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، موت سے بڑھ کر کے ان کے لیے کوئی بڑا حادثہ نہیں ہے۔ دوسرے بھاگے اور سیدھے دوڑتے ہوئے ہانپتے ہوئے مسجد نبوی میں پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر فرمایا لقد رآ ھذا ذعرا، کہ اس نے کوئی بھیانک چیز دیکھی ہے۔ اور انہوں نے پہنچ کر کے پورا واقعہ بیان کیا کہ میرا ساتھی مر گیا، اب میری باری ہے۔ پیچھے سے ابو بصیر بھی پہنچ گئے، آپ علیہ السلام نے دیکھ کر ہی تنبیہ کے لیے فرمایا وَإِلُ أُمِّهِ مِسْعَرُ حَرْبٍ هَذَا لَوْ كَانَ لَهُ أَحَد، تیرا ستیہ ناس ہو، لڑائی بھڑکائے گا تو، اور یہ لڑائی بھڑکائے گا اگر کوئی اس کا معین اور مددگار ہوتا، کوئی اس کا ساتھی اور ہوتا تو۔ انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول، آپ نے تو مجھے واپس کر دیا، آپ نے اپنا عہد پورا کر دیا، میں نے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، کفر سے بچنے کے لیے میں نے یہ کیا ہے، آپ پر کوئی الزام نہیں ہے، لیکن آپ کے یہ ارشادات تھے، سمجھ گئے کہ پھر بھی میں واپس کیا جاؤں گا، اس لیے وہاں سے سیدھے نکلے مدینہ منورہ کی حدود سے باہر، دریا کنارہ جہاں سے شام جانے کا راستہ پڑتا تھا، وہاں پر یہ سیدھے پہنچ گئے اور وہیں رہنے لگے۔ اب مکہ معظمہ کے جن لوگوں کو یہ پتہ چلتا کہ وہاں ابو بصیر ہے، یا ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جو سہیل ابن عمرو کے بیٹے تھے، وہ بھی پھر وہاں گئے، اب جن کو بھی پتہ چلتا تو ایک اپنے کو ٹھکانہ مل گیا ہے، وہاں پر پہنچ جاتے اور ایک اچھی خاصی جماعت ہو گئی، وہیں رہتے تھے۔ قافلے چونکہ ان کے تجارت کے آتے جاتے، اس پر حملہ کرتے، مال غنیمت میں مال آتا، اس سے یہ لوگ اپنا گزارا کرتے تھے۔ مزید انشاءاللہ آئندہ چلیں گے، یہاں رک کر کے مجھے ایک بات اور عرض کرنی ہے۔ ہم لوگ جانتے ہیں یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور اگر کسی کو ٹھیس پہنچے تو معاف کیجئے گا پہلے سے ہی، لیکن چونکہ مجھے سمجھانا ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں۔ اور پچھلے ایک زمانے سے ہمارے یہاں جو کچھ آپ سب جانتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ ان لوگوں کو جن لوگوں نے بات سمجھ کر کے جو کچھ ہمارے یہاں ہوتا تھا اس کو بند کرنے کا طے کر لیا۔ گزشتہ سال
میرے پاس آئے تھے الحمدللہ، اور بات میں نے سمجھائی، ان کے سمجھ میں آ بھی گیا، اور انہوں نے، اور گزشتہ سال کچھ ہوا بھی نہیں تھا، لیکن اس سال پھر میرے پاس بات آئی کہ کچھ لوگ اس طرح واپس کرنا چاہتے ہیں، تو سمجھا دوں میں. ایک تو یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 12 ربیع الاول کو ہے کہ نہیں، یہ سمجھنا ہے. گرچہ مشہور قول یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، مشہور قول یہی ہے، لیکن محدثین جن کے پاس حدیث کا علم ہے، محدثین 12 ربیع الاول کو آپ کی ولادت کا دن نہیں مانتے. محقق قول 8 ربیع الاول ہے، تحقیقی قول 8 ربیع الاول کا ہے. بعض حضرات نے ہمارے اکابر میں سے مولانا ابو الحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے، اسی طریقے سے ہمارے اکابر میں قاضی سلیمان صاحب منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، ان کی کتاب سیرت میں رحمۃ للعالمین بڑی زبردست ہے، عالمی صاحب نے بھی اپنی کتاب سیرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس میں انہوں نے 9 ربیع الاول کا قول نقل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے ہیں. اس کے علاوہ بھی قول ہے، تو 12 قول مشہور ہے لیکن محقق قول نہیں ہے، ایک بات تو یہ سمجھنا ہے. دوسری بات یہ سمجھنا ہے کہ جہاں آپ علیہ السلام کی پیدائش کا دن ہے 12 مشہور قول کے مطابق، وہاں مشہور قول کے مطابق 12 ربیع الاول وفات کا بھی دن ہے، یہ بھی مشہور قول کے مطابق. ہاں، ہمارا اگر تھانوی علیہ الرحمان نے لکھا ہے کہ مشہور قول میں حکمت یہ ہے کہ گھر میں خوشی کا بھی موقع ہو نہ غمی کا بھی موقع ہو، اور ایک دن میں ہو، تو غمی کا ماحول زیادہ ہوگا کہ خوشی کا ماحول زیادہ ہوگا. ادھر ایک مثال سمجھانے کے لیے کہ اسی دن شادی طے ہوئی ہے اور وہاں ہی اسی دن گھر میں میت ہوئی ہے، سمیٹ لیتے ہیں نا ہم لوگ، بہت سارا سمیٹ لیتے ہیں، اور نہ کرنے کہ بھائی بس اب سمپل، کیوں غم کا ماحول ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے بڑھ کر امت پر کوئی بڑا سانحہ نہیں، کوئی بڑا سانحہ نہیں. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، عجیب واقعات ہیں، مجھے ابھی نہیں کرنا ہوں سب، تھوڑا مجھے وقت پر بار بار گھڑی کی طرف، وقت کی نزاکت کے پیش نظر، آپ علیہ السلام کی وفات کے موقع پر کیا کہتی ہے. سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیالیا، حضرت فاطمہ الزہرا فرماتی ہے کہ آج مجھ پر مصیبت کے جو پہاڑ ٹوٹے ہیں، اگر وہ مصیبت دن کے اوپر آ جائے تو وہ دن رات بن جائے. اور بخاری شریف کی روایت میں حضرت فاطمہ الزہرا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول کو خطاب کر کے کہتی ہے، جب آپ کی تدفین سے صحابہ فارغ ہوئے، حضرت فاطمہ الزہرا فرماتی ہے، انس کیسے تمہاری طبیعتوں نے گوارا کیا مٹی ڈالنے سے. کہ حضرت فاطمہ، بخاری کی روایت ہے، کہ انس کیسے تمہاری طبیعتیں گوارا ہوئی کہ آپ کے اوپر مٹی ڈالی. آگے حضرت انس نے جواب دیا، وہ جواب مجھے ذکر، کہ ہم مجبور تھے مٹی ڈالنے سے، شریعت کا حکم تھا اس لیے ہم نے ڈالیے، ورنہ ہمارا بھی جی نہیں چاہتا تھا کہ ہم مٹی ڈالیں. تو سمجھانا مجھے یہ ہے کہ اگر مشہور قول لیتے ہیں 12 ربیع الاول عید میلاد النبی کے طور پر، مولد النبی آپ علیہ السلام کے پیدائش کا دن ہے، تو مشہور قول کے مطابق وفات کا بھی دن ہے، تو پھر خوشیاں کیسے؟ کھانا پکانا، دعوتیں، یہ وہ، اچھا لباس، یہ سب کیسے؟ یہ تو
اجمالی طور پر، ورنہ وفات کا بھی دن آپ کا 12 وفات نہیں ہے. یہ جو حضرات میرے پاس آئے تھے میں نے ان کو یہی باتیں، لیکن اب چونکہ عمومی طور پر آ جائے میرا سمجھانا فریضہ ہے، سمجھ میں آ جائے اللہ تعالیٰ قبول کر لے تو میرے لیے بھی ذریعہ نجات ہو جائے. اتنی بات طے ہے کہ آپ علیہ السلام کی وفات پیر کے دن ہوئی ہے، اس پر سب متفق ہے. ربیع الاول میں ہوئی ہے، اس پر بھی متفق ہے، کسی کا کوئی اختلاف نہیں. اور اس بات پر بھی پوری امت کا اتفاق ہے کہ اس سال آپ نے جو آخری حج فرمایا ہے وہ آخری حج میں 9 ذی الحجہ یوم عرفہ جمعہ کا دن ہے. آپ نے جو حج ادا فرمایا تھا 9 ذی الحجہ عرفہ کا دن جمعہ کا دن، یہ 9 ذی الحجہ جمعہ، ربیع الاول میں وفات، پیر کے دن وفات، اتنی بات پر پوری امت کا اتفاق ہے. حضرت شیخ الحدیث نور اللہ مرقدہ نے شمائل ترمذی کی شرح میں لکھا ہے کہ اگر اب ذو الحجہ، محرم اور سفر، یہ تین مہینے، ربیع الاول میں انتقال ہوا ہے، تینوں مہینے 30 کے معنی، محرم کا چاند بھی 30 ہوا، یعنی ذو الحجہ 30 ہوا، محرم بھی 30 نے سفر بھی 30، تو تینوں 29 کے معنی، تو 2 30 کے اور 1 29 کا، 1 30 کا اور 2 29 کا معنی 12 ربیع الاول پیر کا دن آتا ہی نہیں. 12 ربیع الاول پیر کا دن بیٹھتا ہی نہیں ہے. اس لیے محققین نے لکھا ہے کہ 2 ربیع الاول کو آپ علیہ السلام کی وفات ہوئی ہے، اور اس اعتبار سے 2 ربیع الاول پیر کا دن آتا ہے کہ تینوں مہینے 30 کے شمار کیے جائے، اور تین مہینے لگاتار 30 کے ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، نہیں ہوتے. تو یہ ہے حقیقت، یہ تو آپ کی ولادت اور آپ کی وفات کے متعلق صحیح بات، محقق بات. اب آئیے کہ آپ علیہ السلام کے پیدائش کے دن خوشی منانا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ میں، آپ کے بعد خلافت راشدہ میں ربیع الاول اور 12 ربیع الاول یا 8 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول جو بھی ہو، کتنی مرتبہ آیا ہوگا؟ ائمہ اربعہ، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، ان کے زمانے میں. محدثین امام بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، ان کے زمانے میں. لیکن کہیں بھی اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. اور گویا کہ 12 ربیع الاول کو، یعنی آپ کے پیدائش کے دن کو اگر خوشی منائے تو یہ گویا کہ برتھ ڈے کے مشابہ ہے، اور برتھ ڈے کی اجازت نہیں ہے، تو پھر کس عنوان سے اس کو کیا جائے؟ آپ علیہ السلام کی تعلیمات میں کہیں بھی اس کا تذکرہ نہیں ہے کہ میری پیدائش کے دن کو تم خوشی مناؤ. اور جب آپ کی تعلیمات میں نہیں ہے تو صحابہ کرام کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کو حکم تھا اور آپ نے نہیں بتایا، یہ کتمان علم، علم کو چھپایا اور رسالت کو ادائیگی نہیں ہوئی. قرآن میں ہے کہ بلغ ما انزل الیک من ربک فئن لم تفعل فما بلغت رسالتہ، جو کچھ آپ پر نازل کیا جاتا ہے اس کو آپ پہنچا دیجئے، اگر نہیں پہنچاتے تو آپ نے رسالت کو ادا نہیں کیا. حجت الوداع کے موقع پر کیا میں پہنچا چکا ہوں؟ سارے بیک زبان بولے تھے صحابہ کہ آپ نے پہنچا دیا ہے، آپ نے امانت کو ادا کر دیا ہے، آپ نے خیر خواہی کر لیے. اس موقع پر آپ نے آسمان کی طرف 3 مرتبہ اپنی انگلی اٹھا کر کے اشارہ کر کے فرمایا تھا، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو گواہ رہی ہو. تو اب پوری شریعت آ چکی ہے. اب اس کے بعد یہ، اس لیے میں بہت ہی آپ سے عاجزانہ درخواست کرتا ہوں
کہ الحمدللہ گزشتہ سال کچھ ساتھیوں نے ہمت کر کے اس کا انکار کیا اور بند ہوا، تو پھر دوبارہ شیطان کو خوش کرنے کی کیا باتیں ہیں کہ اندر اندر ہلچل کہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے کہ کیا کرنا چاہیے۔ گزشتہ میں نے کہا تھا کہ ہم مفتی شہید صاحب پالنپوری نور اللہ مرقدہ کہتے تھے کہ ہم دیوبندیوں اور بریلیوں میں ایک بارش کا فرق رہ گیا ہے، اسے ہم کیا کہیں گے آخر۔ اس لیے بہت ہی عاجزانہ گزارش ہے، اللہ نے سمجھ دی ہے، اللہ نے دینداری دی ہے، سمجھانے والے اللہ نے دیے ہیں، اب سمجھ میں آ جائے تو پھر اس کی طرف ذرہ برابر بھی التفات نہیں ہونا چاہیے کہ شیطان خوش ہو جائے۔ اور تھوڑا آگے بڑھ کر کے چھوٹا منہ بڑی بات ہوگی کہ قومی طور پر اس کا فیصلہ کر دینا چاہیے کہ ہمارے یہاں کچھ نہیں ہوگا، اس کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کا تھوڑا بھی ہمت کا جذبہ نہ کر سکے۔ اللہ کرے بات سمجھ میں آ گئی ہو، اللہ تعالی سمجھا دے اور اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ذا الجلال والاکرام، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ سبحان اللہ وبحمده، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولأساتذتنا ولمشائخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين۔ اس کہنے سننے کو قبول فرما، عالمی سطح پر قبول فرما۔ اے اللہ کوتاہیاں ہوئی ہو اسے معاف فرما، آئندہ کوتاہیاں اور غلطیاں نہ ہو اس کا فیصلہ فرما۔ اے اللہ اخلاص نصیب فرما، اے اللہ اخلاص نصیب فرما، اے اللہ اخلاص نصیب فرما۔ اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ پوری امت کو ہدایت نصیب فرما، امت اجابت کو بھی ہدایت نصیب فرما، امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما۔ اے اللہ ہدایت کو عام فرما، اے اللہ ہدایت کو عام فرما، اے اللہ ہدایت کو عام فرما۔ اے اللہ امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما۔ اے اللہ محروم نہ فرما، محروم نہ فرما، محروم نہ فرما۔ اے اللہ امت کے احوال درست فرما۔ اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما۔ اے اللہ امت کو اطمینان نصیب فرما۔ اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے، اخلاق فاضلہ سے، اعمال صالحہ سے، حلال پاکیزہ برکت والے رزق سے مالا مال فرما۔ اے اللہ امت کی علوم غیر نافعہ سے، اخلاق رذیلہ سے، اعمال مردودہ سے پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ امت کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ
امت کی حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے کمزوروں کو قوت اور تندرستیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ امت کا جو طبقہ جادو سے جنات اور شیطان سے حسد نظر بد اس طرح کی چیزوں سے جو پریشان ہے اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما, نجات کلی نصیب فرما, اطمینان اور عافیت والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ امت کے جو لوگ قیدوں میں بند ہے عزت کے ساتھ سہولت اور عافیت کے ساتھ انہیں بری فرما. اے اللہ امت کے جو مقروضین ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے لیے غیب سے انتظام فرما. اے اللہ امت کے ایمان کی اسلام کی شاعر اسلام کی امت کے مشائخ علماء حفاظ کی, اے اللہ امت میں دین کا کام کرنے والوں کی, اے اللہ جہاں پر کام ہو رہے ہیں ان مراکز کی مدارس کی مساجد کی خانقاہوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کو غلبہ سرخ روئی نصیب فرما. اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما. اے اللہ دشمن کی تدبیروں کو ختم فرما. اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما. اے اللہ دشمن کو مقہور فرما. اے اللہ دشمن کے سارے اعضائے رئیسہ کو معوف فرما. اے اللہ مفلوج فرما. اے اللہ ہر موڑ پر انہیں شکست فاش نصیب فرما. اے اللہ ہر موڑ پر ہر محاذ پر انہیں شکست فاش نصیب فرما. اے اللہ ہر موڑ اور ہر محاذ پر انہیں شکست فاش نصیب فرما. اے اللہ ان کی اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما. اے اللہ اس ملک میں اور پوری دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ اس مسجد کو مسجد کے آباد کرنے والوں کو ان کی قیامت تک کی نسلوں کو محلے کو بستی کو اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کو ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی مسجد کے آباد کرنے والوں کی ان کی قیامت تک کی نسلوں کی محلے کی بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے حضرت دامت برکاتہم کو مفتی احمد صاحب ماں منیر صاحب اور امت میں جو مشائخ ہیں اور بیمار ہیں اے اللہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ ان کی عمروں میں بے انتہا برکتیں نصیب فرما. اے اللہ ان کی عمروں میں بے انتہا برکتیں نصیب فرما. اے اللہ ان کی عمروں میں بے انتہا برکتیں نصیب فرما. ان کی قدردانی نصیب فرما. ان کے علوم ظاہرہ باطنہ اخلاق ظاہرہ سے باطنہ سے اے اللہ ہم سب کو فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان اکابر کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ اے اللہ ان اکابر کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ ان اکابر کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو ہم سب کے سب متعلقین کو ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی ہم سب کے سب متعلقین کی ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ
محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا ما هو اهله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.